सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलात वस्सलाम अला नबीना मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होपफुली सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, न्यू और फ्रेश वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो आज की व्लॉग का आगाज़ होता है ब्रेकफास्ट से। यम्मी सा ब्रेकफास्ट बनाया है मैंने अपने बच्चों को और अपने हस्बैंड का। उसके बाद जो है ना, ये जो मैंने घर में जो दही जमाया है, मैंने कहा आपको इसकी लुक दिखा दूं कि मैं इस तरह से जमाती हूँ। अगर आप मुझे कमेंट्स करके कहेंगे तो मैं आपको अपने तरीके से दही लगाने का तरीका बताऊंगी कि रात को कैसे दही लगाते हैं, ठीक है। और भी और सुनाएं, आप सब ठीक हैं, खैरियत है। अच्छा, यहाँ पे जो है ना मैं पराठा बना रही हूँ। अच्छा, जो है ना 2 रोटियाँ मैंने अपने हस्बैंड के लिए बनाई हैं। एक पराठा मेरी बेटी का है और एक बेटे का है। तो अभी जो तीसरा बेटा है ना, वो अभी आया नहीं है, तो उसके बाद में बनाऊँगी। अच्छा, चूँकि आज छुट्टी का दिन है, इस वजह से बच्चे थोड़ा सा जो है ना लेट उठे हैं अपने मामूल के मुताबिक, मामूल से हट के। तो इस वजह से जो है ना फिर मैंने थोड़ा 9:30-10 बजे के करीब नाश्ता स्टार्ट किया। यहाँ पे मैंने 2 पराठे बना लिए। व्यूज़ कैसे लगे हैं आपको मेरे पराठे? अच्छा, ये मैंने बिल्कुल ही सिंपल तरीके से पराठे बनाए हैं ना। ये मेरे हस्बैंड का नाश्ता रेडी हो चुका है, तो यहाँ पे अब आई है बारी मेरी, आपकी आप ही की। तो मैं जो है ना बहुत ही सिंपल नाश्ता करती हूँ। आप यकीन करें, मुझे इतना पसंद है ना पराठा, जिसकी हद नहीं है। लेकिन मुझे जो है ना, मैं कहती हूँ कि वेट ज़्यादा होने की वजह से ना, मैं कहती हूँ ज़्यादा वेट ना हो जाए। मैं वेट कॉन्शियस बहुत ज़्यादा हूँ, तो मैं इस वजह से पराठे से अवॉइड करती हूँ। लेकिन कभी कभी खा भी लेती हूँ, ऐसी बात नहीं है, डंडी बहुत मारती हूँ मैं। अच्छा, ज़िंदगी जो है ना सिर्फ खाने पीने का नाम नहीं है, ज़रूरत के तहत खाना चाहिए, ठीक है। लेकिन ओवर वेट होने की वजह से ना इंसान बुरा लगता है, बहुत सारी बीमारियों में चला जाता है। यंग एज में तो जो है इंसान, जब बच्चा होता है या टीन एज में ना, पता नहीं चलता। जो एज गुजरती है ना, फिर ये चीज़ें पता चलता है, और इससे इंसान की बॉडी ना एक तो शेप ख़राब हो जाती है और बीमारियाँ लगती हैं। चलो खैर, बातें में यहाँ पे चाय भी तैयार हो चुकी है। आपकी आप ही ने बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग चाय बनाई है। काश मैं आपको चेक करवा सकती है ज़रूर। तो ये देखिए, ये जो है ना एक फुल मग्गा मैं भर के पीती हूँ इसका। और साथ मेरे 2 स्लाइस होते हैं, कभी ब्राउन ब्रेड ले लेती हूँ, कभी ये जो ब्रेड अवेलेबल हो। कोशिश करती हूँ कि ब्राउन ब्रेड ले लूँ, लेकिन ये घर में आई थी, इस वजह से वो मैंने नहीं मंगवाई। अच्छा, यहाँ पे जो पत्ती है ना, मैं इसको स्ट्रेनर के ज़रिए ना स्ट्रेन करके ना डस्टबिन में डाल देती हूँ। ये अंडे वाला बाउल था, तो इसके अंदर जो है ना मैंने पत्ती लगाई है, अच्छी तरह पत्ती से इसको वॉश कर दी है, तो इससे स्मेल ख़त्म हो जाती है ना अंडे की। तो यहाँ पे जो है ना इसको डस्टबिन में मैंने डाल दी है, या शॉपर में डाल के ना बांध के रख देती हूँ। तो अब आई है किचन, मेरे मैसी किचन की बारी आई है। देखिए कितना मैसी हो चुके हैं। उसके बाद जो है ना, अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह इसको, सुबह की रूटीन मैं आपको दिखाती हूँ मैं किस तरह जो है ना साफ़ सफाई करती हूँ। ये काला तेल मिक्स करके मैंने रखा हुआ है पानी में। तो यहाँ पे जो है ना चूल्हे की मैं साफ़ सफाई करने लगी हूँ। तो ये तो डेली बेसिस पे होती है, आपको फास्ट करके इस वजह से बताती हूँ ताकि आपको मोटिवेशन मिले। अच्छा, व्लॉग मैं बना रही हूँ तो ये नहीं है कि आप लोग ये काम नहीं करते या किसी को काम नहीं आता। मैं कहती हूँ दुनिया में बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े ज़हीन फ़तीन, और मतलब कि ऐसे लोग हैं जो कैमरे के सामने नहीं होते, अपनी अपनी ज़िंदगियों में काम कर रहे होते हैं, बड़े कामयाब। लेकिन व्लॉग बनाने का मकसद ये होता है कि आपको मोटिवेशन मिले। इंसान जो है सुस्त हो जाता है बाज़ दफ़ा, तबीयत ख़राब होने की वजह से लेज़ी रहता है, तो काम करने को दिल नहीं करता। लेकिन जो यकीन करें, आप किसी का व्लॉग देख लेना, फिर आप उठ खड़े होते हो। मैं तो ऐसी हूँ, पता नहीं आप ऐसे हैं कि नहीं है। मुझे आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप किस तरह के हैं। व्लॉग देख के आपको मोटिवेशन मिलती है कि नहीं मिलती? आपकी आप ही को तो बहुत ज़्यादा मिलती है, ठीक है। जहाँ पे मैं आजकल जो व्लॉग बना रही हूँ ना, मैं किसी से मुतासिर होकर ही बनाती हूँ, इस तरह नहीं मोटिवेशन मुझे मिलती। तो यहाँ पे जो है ना, यहाँ बर्तनों का ढेर इकट्ठा हो चुका है। सबसे पहले जो है ना, मैं ये जो रोटी मैट है इसको मैंने अच्छी तरह वॉश कर रख दिया है। मैं ना डेली बेसिस पे ना रोटी मैट को वॉश करती हूँ। 2 दफ़ा अगर रोटी बनाती हूँ दिन में, तो 2 दफ़ा करती हूँ, 3 दफ़ा, क्योंकि पराठे वगैरह भी बनते हैं। तो खैर, यहाँ जो है ना सारे बर्तनों को मैंने साबुन लगा दिए, और साथ साथ जो है ना मैं इनको वॉश करती जा रही हूँ। तो अब जो है ना मैसी किचन को क्लीन भी करना होता है, और वो भी एक टुटी की बजा कर तो हो नहीं सकता, इस तरह पॉसिबल नहीं है। हम जो है ना, मुझे शौक़ बहुत है इस तरह का, लेकिन बड़ा टाइम लगता है। जो कि काम यकीन करें एक आधे घंटे का होता है ना, कैमरे की वजह से ना, रिकॉर्डिंग की वजह से 2 घंटों का हो जाता है। बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, खाने की भी देर हो जाती है। लेकिन चूँकि आप लोगों के लिए व्लॉग बनाना ज़रूरी है, इस वजह से फिर टाइम निकालना पड़ता है अपने प्यारों के लिए। तो आप मेरी वीडियो को ना ज़रूर लाइक कर दिया करें, और चैनल पर न्यू होते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें, और शेयर भी कर दिया करें, ताकि दूसरों को भी फ़ायदा पहुँचे। और जो दूसरों के लिए फ़ायदा मंद होता है ना, तो उसका बड़ा सवाब और अजर होता है।
دیکھیں آپ کے آپی نے نا ایک چٹکی بجا کے کچن کلین کر دی ہے. چٹکی بجانا آسان ہے نا اور کرنا مشکل ہے. آپ میرے ساتھ متفق ہیں کہ نہیں ہیں؟ اچھا مجھے ضرور بتائیے گا. یہاں پہ جو ہے نا اس کے بعد میں نے جو آپ نے پتیلا میں پانی دیکھ رہے ہیں نا اس کے اندر میں نے تھوڑا سا سرف ایڈ کر دیا حسب ضرورت. اچھا رومال جو ہے نا گندے ہو رہے تھے تو میں نے کہا یہاں پہ رومالوں کو بھی واش کر دیتی ہوں. اچھا ویورز آج کل نا ہمارے ہاں گیس بہت کم آ رہی ہے. سارا دن نا گیس نہیں ہوتی تقریباً. تو ہم نے الیکٹرک ہیٹر وغیرہ رکھا ہوا ہے, سلنڈر بھی رکھا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود نا مطلب مزہ نہیں آتا ان پہ کام کر کے نا. روٹی وغیرہ بڑی مشکل سے بنتی ہے. تو آپ کے ہاں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی مجھے ضرور آپ بتائیے گا. تو خیر یہاں پہ جو ہے نا باری اب رومنگ کی آ گئی ہے. میں یہاں پہ اب جھاڑو لگا رہی ہوں. آج صرف میں نے جو ہے نا جھاڑو لگائے اور ڈسٹنگ کی ہے کیونکہ آج سیٹرڈے کا دن ہے اور بچے گھر پہ ہیں. تو میں نا موپنگ وغیرہ نہیں کرتی کیونکہ بچے بار بار آ جا رہے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے نا گھر مجھے پھر اچھا نہیں لگتا. جب منڈے سے نا پھر میں ڈیپ کلیننگ سٹارٹ کر دیتی ہوں, مطلب موپنگ بھی کرتی ہوں, سب کچھ کرتی ہوں. بعض دفعہ اگر مجھے ٹائم مل جائے نا میں فری ہوں تو پھر میں موپنگ کرتی ہوں ویکینڈ کو, ورنہ میں چھوڑ دیتی ہوتی ہوں. خالی سین وغیرہ واش کرنا ہو تو وہ بھی کر دیتی ہوتی ہوں. آپ کی کیا اس طرح کی روٹین ہے کہ نہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا. یہاں دیکھیں یہاں پہ میں نے جھاڑو لگا دی ہے. یہاں پہ یہ برآمدہ میں جھاڑو لگایا, پھر میں نے روم میں جھاڑو لگایا تھا. یہاں پہ سارا کچرا اچھی طرح کونوں خدروں سے میں نے نکال لیا ہے. یہ ہر ہاؤس وائف کو کرنا پڑتا ہے. اچھا ویور پچھلے ویکنڈ پہ نا میں اچھی خاصی بیمار ہو گئی تھی. مجھے اتنا بخار ہو گیا تھا کہ 102 103 پہ نا بخار تھا. اس کے بعد میرا دل ہی نہیں کرتا تھا کیمرہ موبائل پکڑنے کو, کام کرنے کو. یقین کرے شارٹ ویڈیو بھی میں آج کل نہیں بنا رہی, میرا دل ہی نہیں کرتا. اندر سے نا سستی آئی ہوئی ہے اور اندر ایسے لگتا ہے جیسے مجھے نا اندر بخار ہے. لیکن اس کے باوجود ہی آپ لوگوں کی خاطر محنت کر کے نا اٹھتی ہوں اور ولاگ بناتی ہوں. گھر کے کام تو بہت زیادہ ہوتے ہیں, کرنے پڑتے ہیں اور کرتے بھی ہیں, لیکن آپ یقین کریں یہ جو ہے نا ولاگ بنانا وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے ایک بیمار انسان کے لیے. یہاں پہ میں اپنے کمرے کا جھاڑو لگا رہی ہوں. دیکھیں کتنا کچرا ہوتا ہے بچوں والے روم میں. تو یہاں پہ بچے جو ہے نا ناشتہ وغیرہ انہوں نے کر لیا تھا. میں نے کہا ناشتہ کر لو پھر میں جھاڑو وغیرہ لگا دیتی ہوں. یہاں پہ رومال دھونے کے لیے رکھے ہیں, واش ہو رہے ہیں, بوائل ہو رہے ہیں. اچھا آپ اس طریقے سے رومال کو دھوئیں گے نا اتنے اچھے نیٹ اینڈ کلین ہو جاتے ہیں. جو بھگو کے رکھیں اور برش مارے نا اس پہ ٹائم لگتا ہے, لیکن یہ جھٹ پٹ دھل جاتے ہیں. پانی کو اچھی طرح بوائل کر کے نا اس کے اندر یہ آپ چولہے پہ رکھ دینا. رومال کو تھوڑی دیر بعد پانی جب ٹھنڈا ہو جائے ان کو واش کریں تو یقین کریں چمکتے ہیں. تو یہاں پہ میں باہر آ گئی ہوں بیسن میں. تو بیسن کو میں نے اچھی طرح دھو دی ہے. سین کی صفائی تو ہوئی تھی, جھاڑو وغیرہ لگا لی ہیں, تو میں نے کہا بیسن کو بھی اچھی طرح نا صرف لگا کے دھو دیتی ہوں. یہ کام بھی ضروری ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے لیڈیز کو نا ایک ایک کام کی لالچ ہوتی ہے, ایک ایک کام پہ نظر ہوتی ہے میری. اللہ کے یقین کریں 20 کام میں ابھی میں آپ کو کبھی میں اپنا میسی اسٹور دکھاؤں نا تو آپ کہیں گے کہ ابھی آپ کا اسٹور بہت گندا ہوا ہے. لیکن کیا کروں, مجھے آج کل ٹائم نہیں مل رہا. ذرا ٹائم ملتا ہے تو میں بیمار ہو جاتی ہوں. بیٹی کے آج کل ٹیسٹ ہو رہے ہیں, پیپرز وغیرہ میں بزی ہے, وہ فری ہوگی تو پھر اس کے ساتھ مل کے میں کروں گی. تھوڑا سا موسم بھی چینج ہو نا. آج کل لاہور میں بہت زیادہ گرمی ہے, اتنی شدید والی دن کو چبھن والی گرمی ہوتی ہے جس کی حد نہیں ہے. راتیں ٹھنڈی ہوتی ہیں, اچھا موسم ہوتا ہے دن کو بھی, لیکن دن بہت گرم ہوتا ہے رات, اور جو ہے نا مارننگ کا ٹائم یہ تھوڑا سا اچھا ہوتا ہے. تو اللہ کرے کہ جلدی موسم اچھا ہو تو پھر کام کریں. دن تو خیر بہت زیادہ چھوٹے ہو گئے, ایسے چھوٹے ہوئے ہیں جب چٹکی بجا کے نا صبح ہوتی ہے, چٹکی بجا کے شام ہو جاتی ہے. ساتھ ہی ساتھ نمازیں ابھی ظہر پڑھتے نہیں کہ عصر کا ٹائم ہو جاتا ہے, اور عصر اور مغرب کے درمیان اور عشاء کے درمیان تو بالکل ہی ٹائم نہیں ہوتا. فٹافٹ سے نا اذانوں کا ٹائم ہو جاتا ہے, نمازوں کا وہ بھی ساتھ ساتھ ادا کرنی ہوتی ہیں. ہم مسلمانوں کا یہی تو کام ہے, جب تک نماز پڑھیں سکون نہیں ملتا. تو لیں جی آپ باہر سے فارغ ہو کے آ گئی ہے. ساری جو ہے نا صحن کی صاف صفائی کر لیے, بیسن واش کر لیے. تو میں نے کہا تھوڑا تھوڑا نا آپ کو اس کا کلپ دکھا دیتی ہوں ڈسٹنگ کا. ایسے تو میں نے خیر میرا گھر بہت بڑا ہے, اس کی اتنا فرنیچر اتنی چیزیں ہیں, ڈسٹنگ پہ ٹھیک ٹھاک ٹائم لگتا ہے. لیکن صرف آپ کی موٹیویشن کے لیے نا, آپ کو دکھانے کے لیے تھوڑے بہت کلپ میں شوٹ کر لیتی ہوں. تو اب ٹرائی پاٹ آج کل میرا نا اس کی پن خراب ہوئی ہے, تو اس وجہ سے نا سٹینڈ نہیں ہو سکتا میرا موبائل. اس وجہ سے ہاتھ میں نا پکڑ کے مجھے شوٹ کرنا پڑتا ہے, جو کہ میرے لیے بہت مشکل ہے. جیسے برتنوں کا میں نے شوٹ کیا نا دھونے کا سین, تو وہ اپنے بیٹے کو بولے بڑی مشکل سے, وہ بچے راضی نہیں ہوتے, وہ کام کرنے پہ تیار ہی نہیں ہوتے. تو خیر پھر بھی اب جیسے تیسے کر کے نا میں نے آپ کے لیے ولاگ بنایا. آج خیر ریسیپی تو آپ سے کوئی شوٹ نہیں کی, میں نے قیمہ نکال کے رکھا ہے وہی میں نے بنایا. تو
لیکن میں نے آپ کو نہیں دکھایا یہ مطلب کھانے کا، کیونکہ وہ پھر دیر ہو جاتی ہے اور میرا کھانا بھی لیٹ ہو جانا تھا، ویڈیو بھی لمبی ہو جاتی ہے۔ تو آپ کو میری ریسیپی اچھی لگتی ہے کہ نہیں اچھی لگتی ہے آپ مجھے ضرور بتائیے گا۔ یہاں پہ رومال میں نے اچھی طرح واش کر لیے ہیں، کیونکہ ان میں نا اسمیل آ جاتی ہے اس کی سرف وغیرہ کی، تو اس وجہ سے ان کو اچھی طرح واش کرنا پڑتا ہے، پانی نکالنا پڑتا ہے 5 6 7 دفعہ بلکہ میں پانی نکالتی ہوں۔ پھر میں نے اپنی بیٹی کو کہا میں نے کہا تاروں پہ کھلا دو۔ جب تو گائز میری مما کے چینل کو سبسکرائب کرتے، لائک کرتے اور شیئر کرنا نہ بھولے۔ بائے بائے۔ یہاں پہ میں نے یوسف کو نہلا دھلا کے بٹھایا ہے پڑھائی کے لیے، وہ اپنی اسٹڈی کر رہا ہے، بیٹی بھی ٹیسٹ کی تیاری کر رہی ہے۔ تو یہ کب سے مجھے نا کسی نے گفٹس دیے تھے سوٹس وغیرہ، تو میں نے کہا آپ سے شیئر کر لوں۔ تو ہم ہر مہینے نا ان کو نکال کے رکھتی ہوں کہ سلواؤں گی، لیکن سلوا نہیں پاتی، نہ کوئی لیسز لیتی ہوں نہ بازار جاتی ہوں، بس سست ہوئی پڑی ہوں ان معاملے میں نا۔ تو میں نے کہا آج آپ سے شیئر کر دیتی ہوں کہ یہ میرا ہے نا کھدر کا سوٹ ہے، شاید یہ سردیوں کا سوٹ ہے کھدر کا۔ تو میں نے کہا آپ سے شیئر کر دیتی ہوں کہ آپ کو یہ پرنٹ کیسا لگا، اس کا دوپٹہ بہت اچھا ہے نا۔ اور یہ بھی مجھے کسی نے گفٹ دیا تھا، میں اپنے ابائی گاؤں گئی تھی تو وہاں پہ مجھے گفٹس وغیرہ ملے تھے۔ تو یہ بھی ابھی تک پڑے ہوئے ہیں، جیسے اب میری ایک بھتیجی ہے اس کی شادی ہونے والی ہے، تو میں نے کہا چلو سلوا دوں، ورنہ عام روٹین میں نا ریگولر پہن کے چلا جاتا ہے، تھوڑا بہت ڈھولکیوں پہ کبھی پہن لیا، کبھی عام روٹین میں نا۔ تو ایک لون کا یہ سوٹ پڑا ہے، میری سسٹر کراچی سے لے کے آئی تھی، یقین کرو شلنگ کر کے رکھا ہے لیکن ویسے کا ویسے ہی پڑا ہے۔ مجھے گرمی اتنی لگتی ہے، میں کہیں آتی جاتی نہیں، میرے اتنے نیو سوٹ پڑے ہوئے ہیں وہ نہیں پہنتی، تو میں نے کہا پھر ان کو سلوا کے کیا کرنا ہے، لیکن سردیوں کی انشاءاللہ اب سلواؤں گی۔ ایک یہ بھی مجھے میری بھانجی نے گفٹ کیا، یہ بھی بہت اچھا ہے، اس کا اسٹف ہے، یہ بھی انشاءاللہ سلواؤں گی۔ میں نے کہا اپنی پیاری سی یوٹیوب فیملی کے لیے یہ سب شیئر کروں، آپ کو کیسا لگے، کون سا پرنٹ اچھا لگے بتائیے گا ضرور۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔